قبلہ کی طرف یا مسجد میں پیر پھیلا کر بیٹھنا شرن کیسے ہے؟ قبلہ کی طرف پاؤں ہو جائیں تو اس میں کوئی حرج نہیں، یہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلہ ہے کہ قبلے کی طرف پاؤں نہ کرو، چارپائی پہ سوتے ہوئے قبلے کی طرف ٹانگیں نہ کرو، یہ بے ادبی ہے، یہ گستاخی ہے، یہ گستاخی مولویوں نے بنائی ہوئی ہے۔ میں آپ کو اس کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں، کوئی شخص بیت اللہ شریف میں جائے اور اس کے لیے بیت اللہ کھلا ہوا اسے مل جائے اور وہ اندر داخل ہو جائے، یہ خوش نصیب ہے یا بد نصیب؟ خوش نصیب ہے۔ جب یہ بیت اللہ میں داخل ہوگا، جب یہ بیت اللہ میں داخل ہوگا تو کیا بیت اللہ اس کے پاؤں کے نیچے نہیں ہوگا؟ جی، یہ چار دیواریں ہیں بیت اللہ شریف کی، جو انسان اندر داخل ہو گیا آخر اس کی پشت بیت اللہ کی کسی نہ کسی دیوار کی طرف تو ہوگی نا، اور ہر دیوار کی طرف مسلمان منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، ادھر والے ادھر منہ کرتے ہیں، ادھر والے ادھر، ادھر والے ادھر، ادھر والے ادھر۔ جو لوگ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ بیت اللہ میں عمرہ کرنے کے بعد، طواف کرنے کے بعد الٹے قدموں واپس ہٹتے ہیں، اس کو پشت نہیں ہونی چاہیے، اس کو پشت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کے لیے بیت اللہ شریف کھل جائے اور آپ اندر چلے جاؤ، کیا آپ کے قدموں کے نیچے آیا یا نہیں آیا اس کا فرش، کیا آپ کی پشت بیت اللہ کو ہوئی یا نہیں ہوئی؟ یہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلہ ہے۔ ہاں یہ بات ضروری ہے کہ پیشاب کرتے ہوئے بیت اللہ شریف کی طرف منہ نہیں کرنا چاہیے، اسی طرح پیشاب کرتے ہوئے بیت اللہ شریف کی طرف پشت بھی نہیں کرنی چاہیے۔ بھائی نے ایک سوال ہے کہ قبلہ اور قرآن کی طرف پیر کرنا کیسا ہے؟ تو دیکھیے، سب سے پہلی چیز تو یہ کہ قرآن کی طرف پیر کرنا بہرحال درست نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ اللہ کی کتاب ہے اور اس کی اپنی کہیں، لیکن ٹھیک۔ دوسرا، قبلے کی طرف پیر کرنے کی کوئی ممانعت نہیں، یہاں تک نہ کوئی حرمت ہے، نہ کوئی منائی ہے، نہ کوئی برائی ہے، اس لیے کہ قبلے کی طرف پیر ہوں گا تبھی تو قبلے کی طرف میرا منہ ہوں گا۔ آپ سن فرماتے ہیں، قبلہ ہمارے زندہ اور مردہ دونوں کا قبلہ ہے، کعبہ ہمارے زندہ اور مردہ دونوں کا قبلہ ہے، ہے نا، ہے نا۔ اور کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا زیادہ سے زیادہ وقت چہرہ قبلے کی طرف ہو۔ نماز میں تو ہوتا فرض ہے، قرآن پڑھتے وقت بھی کرنا چاہیے، دعاؤں کے وقت بھی کوشش کرنا چاہیے، ضروری نہیں ہے، نماز میں تو فرض ہے، دیگر عبادتوں میں کوشش کروں کہ میرا رخ قبلے طرف۔ اسی لیے ہمارا جب مردہ، جو انسان مر جاتا ہے تو میت کا پیر قبلے طرف کرتے، تو پیر نہیں کرتے قبلے طرف، منہ کرتے، اس لیے کہ جب بھی آپ میت کو اٹھائے جائیں گے نہلاتے وقت تو اس کا منہ قبلے کی طرف جائے۔ اور اگر کوئی انسان اس نیت سے رات سوتا ہے قبلے کی طرف پیر، مطلب منہ کر کے، کہ اگر مر جاؤں رات میں تو صبح اگر کوئی اٹھائے تو اسی طرف منہ، تو یہ بھی درست ہے۔ تو کوئی ممانعت نہیں، کوئی حرمت نہیں، کوئی برائی نہیں۔ اب لوگوں کا عجیب مسئلہ ہے، کسی چیز کو برائی سمجھتے، کسی چیز کو بھی اچھا سمجھتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو آپ حضرات نے غیر مقلدین کا فتویٰ سماعت کیا کہ قرآن پاک کی طرف پیر کرنا جو ہے یہ غلط ہے، درست نہیں ہے، کیونکہ وہ اللہ کا کلام ہے۔ لیکن معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب العالمین، خانہ کعبہ کی طرف پیر کرنا نہ صرف ان کے نزدیک درست ہے بلکہ بہت اچھا کام ہے۔ مطلب یہ نکلتا ہے کہ قرآن مقدس کی طرف پیر کرنا منع ہے اس لیے کہ وہ اللہ کا کلام ہے، تو خانہ کعبہ کی طرف پیر کرنا جائز ہے۔ تو اس سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ خانہ کعبہ ان کے نزدیک معاذ اللہ اللہ کا گھر نہیں ہے یا احترام کی جگہ نہیں ہے۔ اب آئیے، انہوں نے جو ہے خانہ کعبہ کی طرف پیر کرنے کی دلیل اور جواز ثابت کرنے کے لیے مردوں کا سہارا لیا، اور وہ حدیث پاک جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ کی عظمت اور تعظیم اور ادب کے تعلق سے فرمایا ہے کہ خانہ کعبہ زندوں کا بھی کعبہ ہے اور مردوں کا بھی کعبہ ہے، یعنی اس سے مطلب اور اس کی مراد یہ ہے کہ خانہ کعبہ کا ادب زندوں پر بھی ہے اور مردوں پر بھی ہے۔ لیکن انہوں نے اس کا مطلب غلط نکالا اور یہ کہا کہ معاذ اللہ رب العالمین، جس طریقے سے مردے کے پیر قبلے کی طرف کر سکتے ہیں اسی طریقے سے خانہ کعبہ کی طرف زندے بھی پیر کر سکتے ہیں۔ ان کی جہالت اور لا علمی کا آپ اندازہ کریں۔ مردوں کو قبلے کی طرف پیر کرنے کے لیے اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ وہ غیر مکلف ہیں، لیکن زندے غیر مکلف نہیں ہوتے ہیں، زندوں اور مردوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اب جیسے مثال کے طور پر کوئی ان جیسا جاہل یہ کہے کہ چونکہ
مردوں کے اوپر نماز فرض نہیں ہے، مردوں کے اوپر دیگر عبادتیں فرض نہیں ہیں، لہٰذا میں بھی عبادت نہیں کروں گا۔ تو یہ جس طریقے سے جہالت ہے، اسی طریقے سے یہ بھی جہالت ہے کہ مردے کے پیر قبلے کی طرف کر سکتے ہیں تو زندے بھی اپنے پیر قبلے کی طرف کریں اور کرنا چاہیے۔ یہ ان کا جو فتویٰ ہے یہ مبنی پر جہالت ہے۔ اب سونے کے تعلق سے انہوں نے کہا کہ تمام غیر مقلدین کو چاہیے کہ قبلے کی طرف پیر کر کے سوئیں، تاکہ اگر وہ واصل جہنم ہوں اور رات میں مریں تو صبح میں جو ہے ان کو جب اٹھایا جائے تو ان کا جو ہے چہرہ وہ قبلے کی طرف ہو۔ اگر اسی قیاس کو مانا جائے تو میں کہتا ہوں کہ تمام غیر مقلدین جب اپنے علماء کا خطاب سنیں، علماء اکرام کا، علو ماء اکرام کا جب خطاب سنیں جوہلا کا، اور اپنے اماموں کے سامنے جب بیٹھیں تو انہی کی طرف پیر کر کے بیٹھیں۔ اور اگر کوئی اعتراض کرے کہ تم امام صاحب کی بے ادبی کر رہے ہو ان کی طرف پیر کر کے، یا نہیں کرنا چاہیے، یا غیر اخلاقی کام ہے، تو دلیل کے طور پر یہی بات کہنی چاہیے غیر مقلدین کو کہ اگر میں ان کی طرف پیر نہیں کروں گا تو میرا چہرہ ان کی طرف کیسے ہوگا۔ تو لہٰذا تمام غیر مقلدین اپنے جوہلا علماء اکرام کی طرف اور ائمہ اکرام کی طرف پیر کر کے بیٹھیں، اور یہی ان کا ادب ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ غیر مقلدین کے نزدیک قبلے کی طرف پیر کرنا یہ بے ادبی بھی نہیں ہے۔ لہٰذا اگر کوئی غیر مقلد اپنے امام یا اپنے عالم کی طرف، جاہل عالم کی طرف پیر کر کے بیٹھے تو اسے برا بھی نہیں ماننا چاہیے، لیکن خانہ کعبہ کی طرف پیر کرنا یہ خانہ کعبہ کی توہین ہے اور بے ادبی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے سورۃ الحج آیت نمبر 32 میں کہ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ اللہ کی شعائر، اللہ کی نشانیوں کا ادب و احترام وہی کرتے ہیں جن کے دلوں میں تقویٰ اور پرہیزگاری ہوتی ہے، جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے وہی لوگ اللہ کے شعائر اور اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں اور اس کا ادب و احترام کرتے ہیں۔ لہٰذا ہم اہل سنت و جماعت کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، اس وجہ سے ہم خانہ کعبہ کی تعظیم کرتے ہیں اور ادب کرتے ہیں، اور خانہ کعبہ کی طرف پیر کرنے کو یہ بے ادبی سمجھتے ہیں اور لوگوں کو منع بھی کرتے ہیں۔ خود ہمارے خانہ کعبہ تو بہت دور کی بات ہے، امام اہل سنت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی آپ حیات طیبہ اٹھا کر دیکھیں، آپ کی سوانح حیات میں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے بچپن ہی میں یہ معلوم کر لیا تھا کہ بغداد شریف کدھر ہے، کیونکہ حضور سیدنا غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک وہاں پر ہے۔ تو حضور سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت نے اپنی زندگی بھر کبھی بھی اس طرف پیر نہیں فرمایا جہاں پر امام الاولیاء آرام فرما رہے ہیں۔ تو یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے اور اہل سنت و جماعت کے معمولات ہیں جو ادب اور احترام اور تعظیم کا سبق دیتے ہیں، درس دیتے ہیں، لیکن غیر مقلدین اس کے برخلاف ہیں، جو نہ صرف یہ کہ اولیاء اکرام کے گستاخ ہیں بلکہ یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب العالمین خانہ کعبہ کی بھی بے ادب ہیں اور خانہ کعبہ کی بھی گستاخ ہیں، اور انہوں نے خانہ کعبہ کی بھی توہین کی ہے۔ اللہ رب العزت ایسے فرقے سے تمام مسلمانوں کو محفوظ فرمائے، اور خصوصی طور پر میں نوجوانوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے فرقے سے آپ نہ جڑیں، اور ایسے لوگوں کے آپ عقائد کو ملاحظہ کریں اور ان سے اجتناب کریں اور پرہیز کریں۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اتحاد اور اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔